किस्मत को संवारा है, तुझे पाकर मसीहा मैंने किस्मत को संवारा है। मोहब्बत की कसम तू मुझको अपनी जान से प्यारा है, जान से प्यारा है, तुझे पाकर मसीहा। सुनो मेहनत कशो आओ, तुम्हें आराम मैं दूंगा। सुनो मेहनत कशो आओ, तुम्हें आराम मैं दूंगा। सुनो मेहनत कशो आओ, तुम्हें आराम मैं दूंगा। तेरा कहना ये जीने के लिए वाहिद सहारा है। मोहब्बत की कसम तू मुझको अपनी जान से प्यारा है, जान से प्यारा है, तुझे पाकर मसीहा। तेरी कुर्बत से वाबस्ता है अब तो जिंदगी मेरी। तेरी कुर्बत से वाबस्ता है अब तो जिंदगी मेरी। तेरी कुर्बत से वाबस्ता है अब तो जिंदगी मेरी। गंवा दूं जिंदगी अपनी ये कब मुझको गवारा है। मोहब्बत की कसम तू मुझको अपनी जान से प्यारा है, जान से प्यारा है, तुझे पाकर मसीहा। पुकारूंगा तुझे दिन रात अपनी हर मुसीबत में। पुकारूंगा तुझे दिन रात अपनी हर मुसीबत में। पुकारूंगा
तुझे दिन रात अपनी हर मुसीबत में कि तेरे प्यार ने इस बात पर मुझको उभारा है, मोहब्बत की कसम तू मुझको अपनी जान से प्यारा है, जान से प्यारा है तुझे पाकर। खुदावंद यीशु अल मसीह के काबिल ताज़ीम बाबरकत और ज़िंदगी बख्श नाम में आपकी खिदमत में बहुत बहुत सलाम अर्ज़ है। खुदाए बुज़ुर्गों बरतर का लाख लाख शुक्र है जिसने अपने बड़े करम से मुझे और आपको एक और मौका दिया है ताकि हम उसका ज़िंदगी बख्श कलाम सुन पाए। अभी आप खुदा की हम्द व सना सुन रहे थे जिससे आपको बरकत मिली है, और अब मौका है हमारे पास कि हम अपने खुदा का पाक कलाम सुने बड़ी तवज्जो से, बड़े एहतराम से, बड़ी खामोशी से, बड़े ध्यान से। तो आइए तिलावत कलाम पाक सुनिए। आज की तिलावत मुक़द्दस लूका मुसन्निफ की इंजील से है। उसका 6वां बाब है और उसकी 47 और 48 2 आयात की तिलावत करता हूँ। बगौर सुनिएगा। खुदावंद यीशु अल मसीह ने अपनी ज़बान पाक से यूँ फरमाया है, जो कोई मेरे पास आता और मेरी बातें सुनकर उन पर अमल करता है, मैं तुम्हें जताता हूँ कि वो किसकी मानद है। वो उस आदमी की मानद है जिसने घर बनाते वक्त जमीन गहरी खोद कर चट्टान पर बुनियाद डाली। जब तूफान आया और सैलाब उस घर से टकराया तो उसे हिला न सका, क्योंकि वो मजबूत बना हुआ था। खुदा के पाक कलाम की तिलावत पर उसकी बरकत हो, आमीन। मेरे अजीज, मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरी बहन, बेटा बेटी, जो भी आप खुदा का कलाम सुनने के लिए वक्त दे रहे हैं, बहुत ही ज़रूरी बात है जिस पर मुझे और आपको गौर करना है। इन दिनों में एक ख़ास बात पर कलाम सुनाता चला आ रहा था। वो थी हकीकी मसीही का इम्तियाजी निशान क्या होता है। हकीकी सच्चे ठीक मसीह को इस दुनिया में पहचानना हो तो उसकी क्या कुछ निशानियां हैं, जैसे ये पता चले कि ये 1 नंबर मसीही है। काफ़ी बातें मैंने बताई हैं पिछले पैगामात में, और आज आखिरी बात है, और ये है आला किरदार। सच्चे मसीही की, हकीकी मसीही की इस दुनिया में ख़ास खूबी, ख़ास रंग, ख़ास अंदाज जो देखा जाता है दुनिया के अंदर, वो ही है आला किरदार। जब मैं किरदार की बात करता हूँ, इसका मतलब है ईमानदार का मिजाज, अखलाक, रवैया और चाल चलन। ये 5 बातें हैं जी, मुझे और आपको गौर करना है। अगर दुनिया में ये वाज़े करना है कि मैं सच्चा मसीही हूँ, मसीह का पैरोकार हूँ, तो फिर किरदार, मिजाज, अखलाक, रवैया और चाल चलन, बिहेवियर, कंडक्ट, करैक्टर,
ایٹیٹیوڈ اینڈ کانورسیشن. یہ نہیں تو پھر نہ میں پادری، نہ میں مبشر، نہ میں مسیحی، نہ میں کچھ اور. آئی ایم نتھنگ. اگر میں کچھ ہوں تو پھر خدا کے نام کو بدنام کرنے والا مسیحی ہوں. خدا کے کلام کو رونق دینے والا نہیں ہوں، بلکہ کلیسیا کے لیے، مسیح کے لیے بدنامی کا باعث ہوں. کیونکہ باتیں بڑی بڑی ہیں روحانی، کردار نہیں دیکھا جاتا، مزاج نظر نہیں آتا، اخلاق کی کوئی بات نہیں، رویہ بڑا ٹیڑھا اور چال چلن ناپسندیدہ ہے. تو فائدہ کیا ہوا مسیح کہلوانے کا جی؟ تو آج اس پر بہت ہی دھیان دینے کی ضرورت ہے. مجھے سب سے پہلے، جو میں انجیل مقدس کا مبلغ ہوں، دوسروں کو سناتا ہوں، مجھے سب سے زیادہ اس پر سوچنا ہے. پولس رسول پہلی صدی کی کلیسیا کے اندر بہت بڑے تھیولوجین اسکالر ہوئے، خداوند مسیح کے رسول. انہوں نے لکھا فلپی کی کلیسیا کو، دوسرے باب کی 5ویں آیت، مسیحوں کو. ان کو پتا تھا کہ جن کو میں لکھ رہا ہوں انہوں نے توبہ کی ہے، بپتسمہ لیا ہے، باکرو ان کو ملا ہوا ہے، لیکن لکھ کیا رہے ہیں ان کو؟ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا کہ مسیح یسوع کا بھی تھا. اگر یہ بات نہ بنی تو پھر باقی تو تجربے ہیں نا روحانی اور گواہیاں ہیں، فنش. تو جو خداوند یسوع مسیح کے پاس آتا اور مسیح کا کلام پڑھتا سنتا اور اس پر عمل کرتا ہے، مسیح کے کلام کو چٹان بنا کے اس پر اپنے کریکٹر کی بناوٹ تشکیل کرتا ہے، وہ ہے جی اعلیٰ کردار کا مالک مسیح. اور اگر صرف پڑھنا ہی ہے، سننا ہی ہے، سنانا ہی ہے، تو کردار کوئی نہیں ہے، مزاج مسیح کا نہیں ہے، تو پھر کس کا ہے؟ کیا پیش کر رہے دنیا کو آج سوچنا ہے. پطرس رسول ان کے آپ کے پہلا پطرس اس کا 2 باب 9 آیت ہے پہلے خط کی. وہاں رسول فرماتے ہیں کہ خدا نے تمہیں دنیا میں سے الگ کر کے اپنی بادشاہی کا فرزند بنا لیا ہے، اندھیرے سے نکال کے روشنی میں بلا لیا ہے. تو اب کیا کرنا ہے؟ اب آپ نے خدا کی خوبیاں ظاہر کرنی ہیں اپنی زندگی سے. پریزز آف گاڈ، مائنڈ آف کرائسٹ. اگر یہ ظاہر ہو تو پھر تو خدا کا جلال ہے، مسیح کی شان ہے، ورنہ شور شرابہ ہی ہے. تو غور کریں، کیا میرے جینے سے ڈیلی لائف میں مسیح کا مزاج اور خدا کی خوبیاں ظاہر ہو رہی ہیں؟ جب گلتیا کی کلیسیا کے لوگوں کو پولس نے خط لکھا، 5واں باب اس کی 22-23 آیت، گلتیا کے لوگ مسیحی تھے، بپتسمے لیے ہوئے تھے، توبہ کی ہوئی تھی، پاک روح ملا ہوا تھا، لیکن پولس لکھتے ہیں پاک روح کا پھل ظاہر ہونا چاہیے تاکہ ثبوت ملے خدا کو اور انسانوں کو کہ ہم روحانی ہیں، اب ہم جسمانی نہیں رہے. واٹ کریکٹر. روح کے پھل ظاہر ہوں، ورنہ روحانیت کا دعویٰ جھوٹا ہے. محبت، اطمینان، خوشی، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، پرہیزگاری، کریکٹر اعلیٰ. دنیا دیکھے. اور آخری بات بڑی توجہ والی ہے، سنیے. پطرس رسول اپنے دوسرے خط میں پہلے باب کی 5-6 آیت
لکھ گئے ہیں، لکھ کے دے گئے ہیں ایمانداروں کو. وہ کہتے ہیں کہ خدا نے جب اپنی بادشاہی میں جو ہمیں بلا لیا تو پھر بادشاہی کے لائق پھل پیدا کرو اور ان کو بڑھاؤ. کیوں؟ تاکہ عزت کے ساتھ خدا کی اور اس کے بیٹے کی بادشاہی میں داخل ہو سکو. اور بادشاہی کے پھل کیا ہیں؟ کارڈینل ورچوز، بڑے بڑے پھل. تو غور کریں آج کیا خدا کی بادشاہی کے لائق جو پھل ہیں یہ بڑھ رہے ہیں؟ بہت ہیں. وہ کہ لسٹ ہے، میں پوری نہیں بولتا، زبانی کہیں آگے پیچھے نہ ہو جائے بات. تو مطلب یہ ہے بادشاہی کے لائق پھل، فروٹ اکارڈنگ ٹو دا کنگڈم آف گاڈ، یہ ہوں گے. تو رسول کہتا ہے عزت کے ساتھ خدا کی بادشاہی میں جائیں گے. اگر نہیں تو پھر سمجھو کہ آپ اپنے نجات کو، بپتسمے کو، پاکرو کو بھولے بیٹھے ہیں. اندھے اور کوتا نظر ایماندار بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. اس فریب میں نہیں رہنا بھائی بہنوں. آج خوشخبری یہ ہے، اگر عزت کے ساتھ خدا کی بادشاہی میں جانا، مسیح کی بادشاہی میں، تو پھر اعلیٰ کردار، اعلیٰ مزاج، اعلیٰ اخلاق، اعلیٰ رویہ، اعلیٰ مسیحی چال چل. God bless you. Thank you so very, very much. Amen.